أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا، لقد جئتم شيئا إدا، تكاد السماوات يتفطرن منه، وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا، أن دعوا للرحمن ولدا، وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا، إن كل من في السماوات والأرض آت الرحمن عبدا. صدق الله العظيم. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كثر سواد قوم فهو منهم، ومن رضي عمل قوم كان شريكا لمن عمله، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. حضرات محترم، 30 دسمبر آنے والا ہے، آج 23 دسمبر ہے. بہت سی ایسی باتیں ہوتی ہیں جن کا تعلق اسلام سے نہیں ہے، مسلمانوں سے نہیں ہے، امت مسلمہ سے نہیں ہے، نہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہے، نہ آپ کے جانساروں کا کوئی عمل ہے، نہ بزرگان دین اولیاء کرام مشائخ اعظم کا کوئی عمل ایسا رہا ہے، لیکن غیروں کی دیکھا دیکھی اور غیروں کے تعلقات کی بنیاد پر اپنے بہت سے بھائی، کاروباری بھائی بھی اور نوجوان بھی، اسکول اور کالج کے طلبہ بھی، بہت سے پڑھے لکھے لوگ اور ان پڑھ لوگ بھی اس رسم و رواج میں غیر شعوری طور پر بے سمجھی میں شریک ہو جاتے ہیں، جو کہ نہیں ہونا چاہیے. 25 دسمبر مسیحی دنیا، حضرت عیسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی یوم ولادت مناتی ہے. ان میں جو دو تین مشہور فرقے ہیں ان کے یہاں خود اختلاف ہے کہ 25 دسمبر کو آپ کی ولادت ہوئی یا 6 جنوری کو ہوئی یا 19 جنوری کو ہوئی. یہ تو امتیاز فقط نبی آخر الزمان خاتم المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہے کہ آپ دنیا میں کس وقت کس گھڑی تشریف لائے، موسم کیا تھا، اور آپ کے پاس کون لوگ، آپ کے پاس کون سی خواتین موجود تھیں، اور کیا کیا عمل ہوا، لوگوں نے کیا دیکھا، پہلے دودھ کس نے پلایا، مبارکباد کس نے دی. یہاں تک کہ جب آپ شکم مادر میں تھے اس وقت آپ کی والدہ محترمہ کی کیا کیفیات تھی، کیسے خوشبو آ رہی تھی، یہ تمام چیزیں اگر کہیں محفوظ ملیں گی کسی کے تعلق سے تو فقط جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے ملیں گی. باقی جو دیگر انبیاء کرام ہیں ان کی زندگی لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل ہے، خود ان کے جو پیشوایان مذاہب ہیں ان کو خود پتہ نہیں ہے. بہرکیف تو کچھ 25 کو لوگ جو ہے میلاد مناتے ہیں، یعنی جشن ولادت. یہ میں عرض کرتا چلوں کہ وہ لوگ جن کو اپنے آپ کے تعلق سے یہ دعویٰ ہے کہ ہم آسمانی کتاب کو ماننے والے ہیں، ہم آسمانی کتاب کو ماننے والے ہیں، ان لوگوں میں یہ پہلا ایسا مذہب ہے کہ جس نے اپنے نبی کی ولادت کے دن کو جشن کا دن بنایا. اس سے پہلے کسی بھی نبی کی ولادت کے دن کے تعلق سے کسی نے کوئی بات نہیں کی، نہ کوئی جشن، نہ عید، نہ خوشی، نہ کوئی چرچا، کیونکہ نبی کی ولادت کے تعلق سے زیادہ اہم بات کیا، ان کا عمل کیا ہے، ان کی زندگی کیا ہے، ان کا فرمان کیا ہے، ان کے عوامر اور نواحی کیا ہے، ان کے شب و روز کیا ہے، ان کا کرنا دھرنا کیا ہے، کس طرح انہوں نے زندگی گزاری، اپنے ماننے والوں کو کیا کہا، کیسے کہا، کیسے جینے کے بارے میں بتلایا، رہنے کے بارے میں بتلایا، معاملات کے بارے میں کیا بتلایا، کاروبار کے بارے میں کیا بتلایا، اور آخرت اور دنیا کے بارے میں کیا بتلایا، اللہ کے بارے میں کیا کہا. یہ اصل ہے. تو جس مذہب نے، جس کو دعویٰ ہے آسمانی ہونے کا، سب سے پہلے نبی کی ولادت کے دن کو جشن اور عید کے طور پر منایا، وہ یہ مسیحی مذہب ہے. اس میں بھی ایک راز پوشیدہ ہے. راز یہ بھائی، ایک دن جم کے جشن منا لو اور باقی سال بھر چھٹی، کیونکہ زندگی سے، ان کے عمل سے، ان کے اخلاق سے، ان کے کردار سے، ان کی بولی ٹھیلی سے، ان کے اٹھنے بیٹھنے سے، ان کے سونے جاگنے سے کوئی واسطہ نہیں. دور دور
نہیں. پتہ کیا چلا؟ یہ میلاد نبی کے میلاد کے دن کو جشن وہ مناتے ہیں جن کو ان کی زندگی اپنانے کا بہت اپنانے کی بہت زیادہ فکر نہیں ہوتی ہے. ایک دن میں دو پانچ دن میں ہلا دنگا کر کے شور و غل کر کے اور شراب کے کینٹین کے کینٹین جو ہے ختم کر کے چھٹی کر دیتے ہیں سال بھر کے لیے فرصت. تو یہ پہلا وہ مذہب ہے جو اپنے آپ کو آسمانی کہتا ہے جس نے اپنے پیغمبر کی زندگی کے تعلق سے بہت زیادہ لوگوں کو نہ بتلایا نہ عمل کیا نہ عمل کرنے کی کوشش کی, لیکن ان کی ولادت کے دن کو بطور جشن کے منانے کی کوشش کی. وہ سلسلہ اس وقت سے اب تک قائم ہے. ابھی بتا دو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دنیا سے اٹھائے جانے رفع سما وہ دوبارہ پھر آئیں گے انشاءاللہ, اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کی حیثیت سے آئیں گے, اور جب وہ اتریں گے تو عصر کی تکبیر ہو چکی ہوگی. تو جو امام ہوں گے وہ بولیں گے آپ نماز پڑھائیے, اس وقت جو ہوں گے ایسے بھائی تو کیا بولیں گے؟ نہیں, اقامت آپ کے لیے ہے, آپ پڑھائیے. یعنی عیسیٰ علیہ السلام جب زمین پر آئیں گے تو سب سے پہلے جو نماز پڑھیں گے وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی کی اقتداء میں پڑھیں گے. پھر شادی بیاہ بھی کریں گے, بچے بھی ہوں گے. اور اب تک جو زندگی تھی رفع سما سے پہلے شادی بیاہ نہیں کیا, گھر نہیں بنایا, شادی بیاہ نہیں کیا, گھر نہیں بنایا, تاؤں کو تبلیغ میں لگے رہے. لیکن پھر بھی ان کی زندگی کے اکثر حصے ہماری نگاہوں سے اوجھل اور غائب ہیں. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے رفع سما کے کئی سو سال کے بعد لوگوں نے آپ کی ولادت کے دن کو بطور جشن خوشی اور عید کے منانا شروع کیا. اب ہمارے لیے اس میں کیا ہے, کیا ضرورت پیش آ گئی کہ مضامین اور علماء کے بیانات اس تعلق سے آ رہے ہیں؟ آپ کے سامنے کہنا پڑ رہا ہے, نوجوانوں کے سامنے کہنا پڑ رہا ہے, کاروباریوں کے سامنے عرض کرنا پڑ رہا ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ جو یہ جشن مناتے ہیں کوئی بات نہیں, بہت سے لوگ بہت سے دھرم کے لوگ اپنا اپنا تیوہار مناتے ہیں, مناؤ کوئی بات نہیں. لیکن یہاں مسئلہ کیا ہے, یہ حضرت عیسیٰ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں. اب اگر آپ ان کو مبارکباد دیں گے تو آپ کے عقیدے اللہ کی الوہیت, رسول اللہ کے فرمان اور قرآن کی سینکڑوں آیات کے خلاف عمل کریں گے. اب بتائیے آپ کا ایمان اور اسلام باقی رہے گا یا خطرے میں پڑ جائے گا یا نکل جائے گا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بمانگے دہل اعلان کیا, وقال اتخذ الرحمن ولدا لقد جئتم شيئا ادا. لوگوں نے کیا کہا کہ رحمان نے یعنی اللہ نے لڑکا بنایا. لقد جئتم شيئا ادا, تم بہت غلط گندی اور بھاری بات لے, تقاض السماوات يتفطرن منه, یہ اتنی بھاری اور گرا بات ہے, اتنی غلیظ اور گندی بات ہے کہ آسمان پھٹنے کے قریب ہو جائے اس سے. وتنشق الارض وتخر الجبال هدا, اور زمین پھٹ جائے, تخر الجبال هدا, اور پہاڑ کے ریزے ریزے ہو جائے. ان دعوا للرحمن ولدا, کیوں اللہ کے لیے لڑکے کا دعویٰ کرے, اعلان کرے. وما ينبغي للرحمن ان يتخذ ولدا, اور اللہ کے شان شان نہیں ہے کہ وہ لڑکا بنائے. ان كل من في السماوات والارض الا آتي الرحمن عبدا, زمین و آسمان میں جتنی مخلوقات ہیں وہ سب قسم اللہ کے سامنے غلام کی حیثیت رکھتی ہے. اللہ کے سامنے بندہ اور غلام کی حیثیت سے آئیں گے جتنی مخلوقات ہیں. یہ اور بات, ہم تمام مخلوقات میں اشرف انسان ہے, اور انسانوں میں اشرف سب سے کون ہے؟ انبیاء کرام ہے, اور انبیاء کرام میں فرق مراتب ہے, اور ان انبیاء میں سب سے اشرف کون ہے؟ خاتم النبیین, نبی آخر الزمان, آمینہ کلال, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بعد خدا بزرگ کی قصہ مختصر. تو اللہ کے لیے لڑکے کا جن لوگوں نے دعویٰ کیا, اللہ نے کہا تھا بہت گندی اور غلیظ بات کہی ان لوگوں نے, آسمان پھٹ پڑے,
گر پڑے ٹوٹ پڑے, زمین سخت ہو جائے, پھٹ ہو جائے, پھٹ جائے اور پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے, اتنی غلط بات ہے. تو اب اگر ہم مبارکباد کے جو الفاظ کہتے ہیں, مجھے چونکہ انگریزی نہیں آتی, بہت افسوس کا مقام, اس زمانے میں جتنے داعی مبلغ ہیں ان سب کو عالمی زبان اور قومی زبان اور مقامی زبان بھی آنی چاہیے, تبھی آدمی بات سمجھا پائے گا. تو کرسمس کا جو مطلب ہوتا ہے, جو لوگ بتاتے ہیں اور جو مبارکباد دینے کے الفاظ ہیں, کیا ہوتا ہے کہ خدا کو بیٹا مبارک ہو, اعوذ باللہ, نقل کف کف نباشت, خدا کو بیٹا مبارک ہو, اور اللہ بیوی اور بیٹے سے پاک ہے, اللہ بیوی اور بیٹے سے اولاد سے پاک ہے. یہ سورہ جن اگر آپ پڑھیں گے, شروع کی آیتیں, قرآن پڑھو اور ترجمہ کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کرو, تو ان سب رسم و رواج سے بچے رہو گے, شرک سے بچے رہو گے, تمہارا ایمان محفوظ رہے گا. کیا تھا آپ سورہ جن کے شروع کی آیتیں ہیں, وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا, کہ ہمارے رب کی شان تو بہت ہی بلند و بالا ہے اس بات سے کہ وہ جورو بنائے, بیوی بنائے اور اولاد بنائے. یہ کس نے کہا؟ کہ جناتوں نے جب جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زبان اقدس سے قرآن کی آیتوں کو سنا تو پکار اٹھے ہو, کیونکہ آپ بہت سے عرب والے جناتوں کو پتہ نہیں کیا سمجھتے تھے, فرشتوں کو پتہ نہیں کیا سمجھتے تھے, کبھی لڑکی بولتے اللہ کی, کبھی کچھ بولتے. تو اللہ نے اس کو نقل کیا قرآن میں, وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا, کہ اللہ بہت ہی عالی شان ہے, بلند و بالا ہے اس بات سے کہ وہ جورو اور اولاد بنائے, جو قرآن میں اعلان ہوا. اور ایک دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب کے تعلق سے عرض کیا, کیا کہا, قُلْ إِنْ كَانَ لِلرَّحْمَنِ وَلَدٌ فَأَنَا أَوَّلُ الْعَابِدِينَ. یہ سورہ زخرف کی آیت نمبر 81 اور 82 پڑھیں گے آپ, پارہ نمبر 12. قُلْ إِنْ كَانَ لِلرَّحْمَنِ وَلَدٌ, اے میرے محبوب آپ فرما دیجئے, کہہ دیجئے کہ اگر اللہ کو رحمان کو لڑکا ہوتا, فَأَنَا أَوَّلُ الْعَابِدِينَ, تو میں سب سے پہلے اس کی پرستش کرنے والا ہوتا. لیکن اللہ کو لڑکا ہے نہیں ہے, سبحان رب السماوات والارض رب العرش عما يصفون, بلند پاک ہے, بلند و بالا ہے آسمان و زمین کا رب, جو عرش کا رب ہے, ان تمام باتوں سے جسے یہ مشرکین اور کفار اللہ کی طرف منسوب کرتے ہیں, یعنی کہ نہ اس کو اولاد ہے نہ جورو ہے. اور کچھ نہ پڑھ سکو مسلمانوں, تو سورہ اخلاص قل اللہ احد پڑھ لو ترجمہ کے ساتھ, بہت سی باتیں جان جاؤ گے. اس میں خود اللہ بھی علیہ والا بھی الگ لم یعنی غلط یہ الگ, نہ تو اس کو بچہ ہے نہ وہ خود کسی کا بچہ ہے, جو خالق ہوتا ہے وہ پیدا نہیں ہوتا, جو پیدا ہوتا ہے وہ خالق نہیں ہوتا. اب اگر ہم مبارکباد دیں گے تو ہمارا ایمان محفوظ رہے گا, یہ ہمیں غور کرنا ہے نوجوانوں. بہت سے لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ مولانوں کو پتہ نہیں کیا پڑی رہتی ہے, ارے لوگوں کے بیچ میں رہنا ہے اور یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے, کیسے بچ سکتے ہیں ہم؟ ارے یہی تو تمہارے ایمان کی سلامتی کی کسوٹی ہے, تو تم ایمان میں کتنے پختہ ہو. اگر تمہارے متعلقین میں سے ہیں, جاننے سننے والوں میں سے ہیں, تمہارے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں میں سے ہیں, تمہارے ساتھ لین دین کرنے والوں میں سے ہیں, تمہارے ساتھ کاروبار کرنے والوں میں سے ہیں, تمہارے ساتھ معاملات کرنے والوں میں سے ہیں, تمہارے کلاس میں تمہارے ساتھ پڑھنے والوں میں سے ہیں, اور ہوٹلوں میں تمہارے ساتھ ٹھہرنے والوں میں سے ہیں, تو تمہارا یہ فرض بنتا ہے تم اپنے ساتھی کو بتاؤ تم عیسیٰ کو مانتے ہو. اچھی بات ہے, پیغمبر ہے, کوئی بات نہیں, اللہ کے پیغمبر ہے. لیکن انہوں نے نبی آخر الزمان کی بشارت کی تھی, وہ نبی آخر الزمان کے آنے کے بعد کسی کی نہیں چلے گی, فقط نبی آخر الزمان کی چلے گی. اور تم اللہ کا بیٹا کہتے ہو, اللہ کا بیٹا ہے ہی نہیں ہے, نہیں سکتا کہ سکی عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے, اس کی شکل ہے ہی نہیں, بیٹا کیسے ہوگا. اور نبی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو تعریف اور جو توصیف اور جو ان کا تعارف, جو ان کی پہچان قرآن میں کرایا ہے, وہ کتنے اچھے انداز میں کرایا ہے. تم اگر یہ کہو گے بتاؤ گے تو دعوت کا فرض بھی تمہارے کندھے سے اتر جائے گا اور شرک سے بھی بچے رہو گے, اور بہت ممکن ہے کہ وہ شخص جو تمہارا ساتھی ہے حلقہ بگوش اسلام ہو جائے جب قرآن کے ذریعے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اسلام کی زندگی پڑھے گا, تو یقین وہ اسلام قبول کر لے گا. اور میں بتا دوں, بہت سے لوگوں کوئی پارٹی تھوڑا سا تھوڑا بڑا سا کچھ نہیں,
اللہ کے پیارے حبیب کا ارشاد فتح الباری میں روایت موجود ہے، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، ان کے جو پروگرام ہوتے ہیں ہمارا بہت سے نوجوان پہنچ جاتے ہیں، اور کس نیت سے پہنچتے ہو تو وہی سمجھے، اللہ نے فرمایا قل للمؤمنین یغضوا من ابصار، اور آگے فرمایا وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن، کہ مؤمنین سے کہہ دو کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھے، اور مؤمنہ لڑکیوں اور عورتوں سے کہہ دو اپنی نگاہیں نیچی رکھے، تو تمہیں جو نگاہ نیچی رکھنے کا حکم ہے ان کے مسجد سے پہنچ جاتے ہو، ان کے حلے رنگے میں پہنچ جاتے ہو جہاں شراب پانی کی طرح بہایا جاتا ہے۔ ہم نے تو یہ خطیب کے ایک بہت ہی عظیم مفکر کے بیان میں سنا کہ 25 دسمبر سے لے کر کے یکم جنوری تک اتنی شراب پینی جاتی ہے تو سال بھر میں نہیں پی جاتی ہے، تو تم کس نے سے چاہتے ہو تم سمجھو، لیکن اللہ کے پیارے حبیب کا احساس سن لو۔ مبارکباد دینا الگ ہو گیا، میں نے بتا دیا تمہارے ایمان کی سلامتی کس میں ہے، اور جو ان کے مجلس میں جاتے ہو کس نیت سے جاتے ہو تم سمجھو، لیکن اللہ کے ابراہیم کا احساس فوراً سن لو، من کسر سواد قوم فہو منہم، من کسر سواد قوم فہو منہم، ومن رضی عمل قوم کان شریکاً، جس نے کسی ایسی قوم کی، میں ترجمہ تھوڑا مطلب کے ساتھ کر رہا ہوں، جس نے کسی قوم کی کثرت میں اضافہ کیا، یعنی اس کی تعداد میں اپنے کو ملا کر کے بڑھا دیا، تو جب ان کے مجلس میں گئے ان کی تعداد 10 تھی، تم پہنچ گئے 11 ہو گئے، تمہارے وجہ سے تمہارا دوست پہنچ گیا 12 ہو گئے، اس کا دوست پہنچ گیا 13 ہو گئے، تو ان کی تعداد بڑھی کہ نہیں بڑھی؟ فہو منہم، تو وہ انہی میں سے شمار ہوگا۔ انہی میں سے شمار ہونے کا مطلب کیا ہے؟ انہی میں سے شمار ہونے کا مطلب کیا ہے؟ مشرکین کفار کا ٹھکانہ کیا ہے کہ تم فیصلہ کرو، میں نہیں یہ کہوں گا۔ اور آگے آپ نے ارشاد فرمایا ومن رضی عمل قوم کان شریکا لمن عمل، ہمارے بہت سے بھائی کیا ہوں گے، شریک نہیں ہوں گے، اچھی بات ہے، مبارکباد نہیں دے گا اچھی بات ہے، لیکن چلو کوئی بات نہیں کرنے دو اچھی بات ہے، خوش ہو جاتے ہیں دوست ہے نا، کسی قسم کا تعاون بھی آپ کو نہیں کرنا، مدد بھی نہیں کرنی سب معاملات میں، وہ غریب ہے، محتاج ہے، تنگ دست ہیں، ان کے استوہار کے علاوہ جتنے مواقع ہیں ان کی غربت کو دور کرنے کے، ان کے دوا دارو کرانے کے، ان کے شادی بیاہ کرانے کے، ان کے پڑھانے لکھانے کے، ان کے کاروبار کو ترقی دینے کے، وہ سب آپ کرو اچھی بات ہے، لیکن ان کے استوہار اور جشن کے موقع پر سنو، ومن رضی عمل قوم، جو ایسے لوگوں کے کام سے خوش رہا کان شریک لمن عملا، تو وہ بھی اس کا شریک مانا جائے گا جس نے ایسا کام کیا۔ تو اللہ کے پیارے حبیب نے وہ سارے راستے ہمارے لیے بند کر دیے جو شرک کی طرف جاتے تھے، اور وہ سارے راستے ہمارے لیے بند کر دیے اور جو کہ ہماری نسلوں کو گمراہی کی طرف لے جانے والے تھے۔ میں اس لیے باتیں زور دے کر کے کہا بھی جلد ہی میں ایک دن رکشے سے رات میں معلومی سے آ رہا تھا، رکشے والا اس کے ساتھ ایک لڑکا بھی تھا جو کبھی بھی آ جاتا ہے اس کے ساتھ، تو جو لڑکا تھا اس کا بھتیجا تھا، تو رکشہ چلا تھا اتوار تھا، میں نے کہا تم لیٹ کر دیا رات کا ٹائم تھا، تو بولتا ہے کہ حضرت آج میں وہ پرارتھنا میں گیا تھا، تو میں کو کہاں پرارتھنا میں گیا تم، تو کہا وہ یسوع مسیح چرچ میں ہوتا ہے، کیا کہا یسوع مسیح چرچ میں ہوتا ہے، اب بتاؤ کتنے دبے پاؤ اور دبے طریقے سے یہ لوگ جشن کے نام پر، جشن کے نام پر، اور بعض دفعہ تمہاری خوشی میں شرکت کے نام پر، اور بعض دفعہ تمہاری مدد کے نام پر اپنے دھرم کے قریب کتنا کر رہے ہیں سوچو۔ تو ہمیں نہ تو مبارکباد دینی ہے، نہ مبارکباد کے لیے کوئی کلمہ الفاظ کہنا ہے، نہ ایسے موقع سے ہدیہ تحفہ دینا اور لینا ہے، اور نہ ان کی مجلسوں میں شریک ہونا ہے۔ اگر تمہارا کوئی دوست ہے، جاننے والا ہے، تم کو بولتا ہے اس مذہب کا، مسیحی مذہب کا، تو اس کو اچھے سے سمجھا دو کھلے لفظوں میں کہ تم جس کو خدا کا بیٹا کہتے ہو اللہ کے بندے ہیں، ہم ان کا احترام کرتے ہیں، اللہ کے پیغمبر تھے، اور تم کو بتاتا ہوں قرآن کیا کہتا ہے، قرآن کیا کہتا ہے، اور کچھ نہ کر سکو تو اس کو قرآن جو انگریزی میں ترجمہ آتا ہے وہ دے دو،
اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اور ہماری نسلوں کو اسلام پر باقی رکھے، ایمان پر خاتمہ فرمائے۔